بلٹن میں سب سے پہلے گوجرانوالہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ ہمارے بیورو چیف ڈاکٹر مرزا ایم بی قمر کے مطابق گوجرانوالہ کا علاقہ پولیس اسٹیشن ایمن آباد میں بدنام زمانہ ڈاکوؤں کی پولیس مقابلے میں ہلاکت۔ پولیس اسٹیشن ایمن آباد کی پولیس نے ملزم صفدر عرف وکی کو برامدگی کے لیے ٹبا محمد نگر علاقہ پولیس اسٹیشن صدر کامو کی لے کر جا رہی تھی کہ وکی کے ساتھیوں نے پولیس کی حراست سے چھڑوانے کے لیے اسٹیٹ فائرنگ کر دی۔ پل چنڈالہ ٹبا محمد نگر کے قریب ملزم صفدر عرف وکی کے ساتھیوں نے اسے پولیس کی حراست سے چھڑوانے کے لیے فائرنگ کی تھی۔ پولیس کی حراست سے فرار ہونے والے ڈاکوؤں کا پولیس اسٹیشن ایمن آباد کی پولیس سے سموہ بالا پلی علاقہ پولیس اسٹیشن ایمن آباد پر دوبارہ آمنا سامنا ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے میں صفدر عرف وکی مارا گیا، بقیہ ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔